کہ آج عمران خان صاحब کی साइफर के मुकदमे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जमानत खारिज होने के बाद आज सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा समात उनकी पोस्ट अरेस्ट बेल एप्लीकेशन पे 3 रुकनी बेंच ने आज उस पर कार्रवाई की और ये मिस्टर जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब की नुमाइंदगी उनकी हेड ऑफ द बेंच उन्होंने इस केस पे आज समात की। आज काफ़ी तफसीली कार्रवाई हुई, नोटिस स्टेज पर एफआईआर पढ़ी गई, ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का कानून पढ़ा गया, जुर्म का इतलाक पढ़ा गया और साथ ही साथ ये देखा गया कि हमारी मेन ग्राउंड्स क्या हैं। जो तमाम आज मेन ग्राउंड्स हमने रेज की वो तमाम ग्राउंड्स आज ऑर्डर का हिस्सा बनी हैं कि किन ग्राउंड्स पे इमरान खान साहब जमानत के मुस्तहिक हैं और ये मेला फीडे और ये अल्टीरियर मोटिव है। इमरान खान साहब के खिलाफ जो मुकदमा है वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की एक ऑफ शूट है। फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जिसका काम ही नहीं था इस एफआईआर को रजिस्टर करवाना, ये बेंच ने आज बात नोट की अपने नोटिस में कि ये मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स का लोकस स्टैंडाई था, ये उनका केस बनता था जिसको मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने ये केस रजिस्टर करवाया। इसमें इतना अरसा ताखीर क्यों हुई इस केस को रजिस्टर कराने में? तकरीबन 1 साल की ये बात नोट की गई। ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का इतलाक कैसे होता है और ये कैसे डिटरमिन किया जा सकता है इस प्रीमेच्योर स्टेज पर कि इमरान खान साहब का केस या सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, जबकि उसी कानून के अंदर एक और कैटेगरी है जुर्म की जिसको बेलेबल ऑफेंस कहा जाता है और 2 साल की या सिर्फ चंद 1 रुपयों के फाइन का ये केस है जिसको हाइप क्रिएट करके उसको गलत एप्लीकेशन लॉ की करके आपके आगे एक केस की हाइप क्रिएट करते हुए गलत उसकी प्रोसिक्यूशन जो है वो की जा रही है। साथ ही साथ आज बेंच ने ये नोट किया कि जो कस्टोडियन है जिसके पास जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे आजम खान साहब, उनको उनका बयान रिकॉर्ड किया जाता है। शुरू में वो एफआईआर में मुल्जिम गर्दाने जाते हैं और बाद में फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी मेला फीडे से उन्हीं को मुल्जिम का स्टेटस उनका चेंज करके उनको गवाह बना देती है और उनका 164 का बयान रिकॉर्ड कर देती है। जबकि याद रहे कि आजम खान साहब अगवा हो गए और वो बहुत दिन तक गायब रहे। उनके घर वालों ने एक एफआईआर रजिस्टर करवाई थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हेबियस कॉर्पस की पिटिशन हुई और फिर वो सामने आए, मंजर आम पर आए और सामने आने के बाद वो मुल्जिम बन गए। मुल्जिम से उनका स्टेटस चेंज होकर गवाह का बन गया इमरान खान साहब के अगेंस्ट। आज जो सबसे ज़्यादा अहम बात हमने बेंच के नॉलेज में लाए वो ये मामला था कि साइफर का मामला, एक तो इमरान खान साहब ने कभी उसके कॉन्टेंट्स पब्लिक के साथ शेयर नहीं किए और ये मामला नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में ये मामला रखा गया। 33 दिन तक इमरान खान साहब वजीर आजम रहे, 33 दिन तक ये साइफर उनके पास रहा और एक मीटिंग होती है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, ऑफिशियली डी क्लासिफाई होता है साइफर और डी क्लासिफाई होने के बाद ये डी मार्च किया जाता है। डी मार्च का मतलब एक एहतजाज किया जाता है, एक प्रोटेस्ट किया जाता है यूएस एम्बेसी से कि ये अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज इसमें इस्तेमाल हुई है, ऑब्जेक्शनेबल लैंग्वेज इस्तेमाल हुई और एक प्रोटेस्ट जो है वो लॉन्च किया जाता है जिसको दूसरे वजीर आजम भी जब वो आते हैं तो वो भी उसको अप्रूव करते हैं कि साइफर के कंटेंट्स जो हैं वो ऑब्जेक्शनेबल हैं। सो एक ऐसा मामला जो ऑफिशियली डी क्लासिफाई होता है कैबिनेट के आगे, एक ऐसा मामला जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के आगे रखा जाता है, एक ऐसा मामला जो जिस पे डी मार्च किया जाता है, वो फिर किस तरह एक एफआईआर का हिस्सा बन सकता है? ये तो क्लियरली पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मदाखलत थी, ना कि साइफर केस और ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तो उन लोगों के लिए जो दुश्मन मुल्क के साथ पाकिस्तान का कोई सीक्रेट शेयर करते हैं। तो ऐसी कोई भी चीज इस एफआईआर में नहीं है। ये आपके इल्म में ऑलरेडी कि जो जेल ट्रायल हो रहा था, जो बड़ी तेजी से ट्रायल हो रहा था, वो कल रुक चुका है। तमाम एविडेंस रिवर्स हो चुका है, तमाम चार्ज भी दोबारा फ्रेम होगा अगर होगा और एविडेंस भी दोबारा रिकॉर्ड होगी अगर होगी। फॉर द टाइम बीइंग आज सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जमानत की एप्लीकेशन पर नोटिस जारी किया है फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को, स्टेट को, और ये बहुत जल्द अब ये पोस्ट अरेस्ट बेल इमरान खान साहब की ये टेकअप होगी। शाह महमूद कुरैशी साहब की भी बेल बहुत जल्द इसी हफ्ते, वो भी हम उम्मीद करते हैं कि वो साथ क्लब होके
ان دونوں پٹیشنز کا فیصلہ فارمر پرائم منسٹر کا اور فارمر فورن منسٹر کی پوسٹ اریسٹ بیل ایپلیکیشن کا فیصلہ بہت جلد انشاءاللہ سپریم کورٹ سے متوقع ہے۔ دیکھیں، بنیادی الزام تو 3-4 انہوں نے الزام لگائے۔ ایک الزام تو یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر آفس کی کاپی ہے وہ واپس نہیں آئی، تو ایک کاپی واپس نہ آنے کے اوپر اگر ایک وزیر اعظم کو اندر جیل میں رکھا ہوا ہے تقریباً 80-90 دن سے، تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے۔ اور دوسری بات کہ یہ کانٹینٹس اس کے پبلک کے ساتھ شیئر کیے گئے جو کہ ہرگز نہیں شیئر کیے گئے، آپ کو نہیں معلوم ہوگا کہ کیا شیئر کیے گئے۔ تو ایٹ بیسٹ وہ بتایا جاتا ہے جی کہ کسی پبلک گیدرنگ پر انہوں نے ایک کاغذ لہرایا جو کہ اسیوم کیا جاتا ہے، پریزیوم کیا جاتا ہے کہ وہ سائفر تھا۔ سو کوئی چیز پبلک کے ساتھ شیئر نہیں ہوتی، جو ہوتا ہے بائی دا بک ہوتا ہے، اور جو ہوتا ہے وہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے آگے رکھا جاتا ہے۔ اور سو ادھر کوئی جرم ہی نہیں ہوا۔ ہم نے آج مین ہماری گراؤنڈ یہ تھی کہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کا اس کو بلا وجہ اس کو کمپلیکیٹ کر کے آپ کے آگے رکھا جا رہا ہے، عوام کے آگے رکھا جا رہا ہے۔ یہ بڑا سیدھا سا کیس ہے، مگر عمران خان صاحب کے اوپر جتنے بھی کیسز ہیں وہ سارے کمپلیکیٹڈ کیسز ہی آ رہے ہیں۔ فارن فنڈنگ کا کیس ہو تو وہ گھما کے پیش کیا گیا، توشہ خانہ کا کیس ہے وہ بھی گھما کے آیا، یہ سائفر کا کیس ہے، اس کو بھی جیسے ہم انگریزی میں کہتے ہیں نا آل گریک فار دی سٹیزنز، جس کیس کی کسی کو سمجھ نہ آئے وہ کیس بنا کر تو رجسٹر کر دیا جاتا ہے، بات کا ہوا بنایا جاتا ہے، اس کے اندر ہوتا کچھ نہیں۔ سلمان صاحب یہ بتائیں کہ آپ فوجداری مقدمات کے بہت ماہر تھی، آج جیسے سردار تاریخ مسعود صاحب نے پروپوزیشن دی ہے کہ عام طور پہ ڈیفینس جو ہے وہ ٹرائل کی خامیوں کے اوپر خاموش رہتے ہیں اور بعد میں جب ٹرائل کنکلوڈ ہو جاتا ہے تو اس کو عدالتوں میں چیلنج کرتے ہیں، جی وقت سے پہلے خامیوں کو دور کر رہے ہیں۔ دیکھیں، میں آپ کا سوال میں سمجھ گیا، اس کا جواب آپ مجھ سے لے لیں۔ جو کل سارے کا سارا ایویڈنس ریورس ہو گیا اور دوبارہ نیا ٹرائل آرڈر ہوا، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے ڈیفنس کو نقصان نہیں ہوا، اس سے سرکار کو نقصان ہوا ہے، اس سے مدعی کو نقصان ہوا ہے۔ یہ ثابت ہوا کہ یہ کیس ٹھیک نہیں چل رہا تھا۔ آخرکار ایک ڈویژنل بینچ کا انٹرا کورٹ اپیل کا فیصلہ ہے کہ تمام ایویڈنس دوبارہ ریکارڈ ہوگا اور ریورس ہوگا۔ اس سے سب سے امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ یہ ٹرائل ایکسٹرا آرڈنری سپیڈ پر، ایکسٹرا آرڈنری پیس پر چل رہا تھا، آپ بھی باہر تھے۔ آج کورٹ کے اندر جو پروسیڈنگز ہوئی آپ کے علم میں، آپ مجھ سے سوال پوچھ رہے ہیں، آپ کو نہیں معلوم کہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے ٹرائل کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ صبح اندر جاتے ہیں، شام کو باہر آتے ہیں تو آپ سوال جواب پوچھتے ہیں تو ہم بتاتے ہیں۔ کرمنل ٹرائل اوپن ہونا چاہیے، ایویڈنس اوپن ریکارڈ ہونی چاہیے، کوئی ہینڈی کیپ نہیں ہونا چاہیے۔ سو یہ فیئر ٹرائل کے تقاضے پورے نہیں کر رہا تھا یہ ٹرائل جیل کے اندر، اور اس کو ہم نے درست طور پہ اس کو چیلنج کیا اور درست طور پہ یہ تمام پروسیڈنگز، تمام ایویڈنس اب تک کالعدم قرار ہوئی ہیں، ان لافل، وائڈ اینڈ نل، اور ساتھ ہی ساتھ میں پورے کا پورا ٹرائل جسے ہم قانونی لینگویج میں وشیٹ کہتے ہیں، یہ سارا ٹرائل وشیٹ ہو گیا ہے۔ اب اثر 9 یہ دوبارہ اس کا آغاز ہوگا۔ سو اوورآل تو آپ کو معلوم ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیسز ہیں، ایک کے بعد ایک وہ چل رہے ہیں۔ اس کا مقصد کچھ اور ہے، اس کا مقصد عمران خان صاحب کو اندر ان کی گرفتاری کو جو ہے طول دینا ہے تاکہ وہ جلد بار واپس نہ آ سکیں۔ ہم امید کرتے ہیں جیسے آج یہ پہلا کیس ہے پوسٹ اریسٹ بیل کا عمران خان صاحب کا، پہلا، اس سے پہلے 30-40 جتنے بھی کیسز تھے وہ قبل از گرفتاری ان کی انٹائٹلمنٹ ہوئی پری اریسٹ بیل کی، یہ پہلا مقدمہ ہے پوسٹ اریسٹ بیل کا۔ سو امید کرتے ہیں کہ پوسٹ اریسٹ بیل گرانٹ ہوگی انشاءاللہ جس دن اس کی ہیئرنگ ہوگی۔ دیکھیے، ابھی تک کا جو آرڈر آیا ہے اس میں جج صاحب کی تعیناتی کو درست قرار دیا گیا ہے، مگر یہ 3 صفوں پہ آرڈر ہے، ابھی تفصیلی آرڈر جو ہے یہ آنا ہے۔ جیسے تفصیلی آرڈر آئے گا آپ کے پاس تمام حقائق آ جائیں گے کہ بینچ کی انٹرا کورٹ اپیل میں 2 ممبر بینچ کی تفصیلی آبزرویشنز کیا ہیں۔ جب وہ سامنے آئیں گی تو پتہ لگے گا، مگر میری جہاں تک رائے ہے یہ اوپن ٹرائل ہونا چاہیے، یہ پبلک میں ہونا چاہیے،
یہ دہشت گردی کا کمپاؤنڈ F11 کا G11 کا بڑا سیکیور کمپاؤنڈ ہے. عمران خان صاحب تقریباً 1 سال میں بڑی باقاعدگی سے ہر ہفتے آتے رہے, تو جیسے پہلے آتے رہے اسی طرح اب سرکار کی حراست میں ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ پیش کریں, وہ لائیں, اور یہ اوپن ٹرائل پبلک کی آنکھ میں, کیمرے کی آنکھ میں, میڈیا کی رپورٹنگ بھی ہونی چاہیے, اور فیئرنیس کا ٹرانسپیرنسی آتی ہے اوپن پروسیڈنگ سے, اس سے فیئر ٹرائل اس سے آتا ہے, تو یہ بند کمروں میں نہیں ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. دیکھیں سیکیورٹی رسک پہلے بھی تھا, مگر جو زیادتی اندر ہو رہی ہے, وزیر آباد کا واقعہ آپ کے علم میں ہے, وزیر آباد کے واقعے میں آلریڈی ان کے اوپر ایک اٹیمپٹ ہو چکی ہے, مگر پولیس کی ذمہ داری ہے جیسے وہ تمام قیدیوں کو روزانہ کے حساب سے جیل سے کورٹ میں پیش کرتے ہیں, اسی طرح عمران خان صاحب کو بھی کوئی اسپیشل ٹریٹ نہ کیا جائے, لائک کامن سٹیزن, لائک کامن پرسن فیسنگ کرمنل کیس, ان کو بھی ویسے ہی پروڈیوس